बारिशों में, सांसों की गर्मी में, दिलों की धड़कनों में आती है बस एक सदा, आधा सुन्नी मुस्लिम, आधा सुन्नी मुस्लिम। ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। हेलो हेलो। हेलो, हाँ बोलिए। आपकी तारीफ जनाब। क्या? आपका नाम? हाशिम सलफी। हाशिम सलफी। अच्छा अच्छा, और बाकी सब खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। अरे वो कुछ देर पहले सादिक भाई से आपकी बात हुई थी शायद। क्या क्या बात हुई थी उनके साथ में? आपको नहीं बताया उसने? जी, आपको उसने नहीं बताया है? नहीं, क्या मैं आपसे पूछ रहा हूँ ना, क्या क्या कह रहा था वो? क्या कह रहे थे वो? यही गैरुल्लाह से मदद मांग सकते हैं हम, उनके नजदीक कोई यूज नहीं है। अच्छा, और आप क्या कह रहे थे? हम तो अल्लाह जलाल कहेंगे शिर्क है। अच्छा, मतलब गैरुल्लाह से मदद मांगना शिर्क है? अल्लाह के अलावा गैरुल्लाह से मदद मांगना शिर्क है? हाँ, वो जो कब्रों में दफन है। अच्छा, मतलब कब्रों से जो दफन है तो वो उससे मांगना शिर्क है, और जो कब्रों में दफन नहीं उससे मांगना तौहीद है? नहीं, कोई बात नहीं है, उसके अलावा मांग सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा चलिए ठीक है। तो मुझे ये आप ज़रा इतना बता दीजिए जनाब कि कोई शख्स अल्लाह के अलावा दूसरे के लिए नमाज पढ़े तो वो मुशरिक होगा कि नहीं होगा? हेलो, बेशक होगा वो। तो मुर्दों के लिए नमाज पढ़ेगा मुशरिक होगा, जिंदों के लिए पढ़ेगा तो होगा कि नहीं होगा? ये नमाज का ताल्लुक किसी और के लिए कहाँ से है? अरे तो मदद का तलब करना। सुनो क्या जाहिलाना तुम लोग यार सवाल करते हो। कैसे मर रहा? मैं कह रहा हूँ अल्लाह की इबादत में किसी को शरीक किया जा सकता है? नहीं, बिल्कुल नहीं। जिंदों को शरीक किया जा सकता है? किसी को नहीं। मुर्दों को किया जा सकता है? बिल्कुल नहीं। अरे तो जब अल्लाह का शरीक जिंदों को बनाओ तो शिर्क होता है, मुर्दों को बनाओ तो शिर्क होता है। तो यहाँ आप ये कौन सा कानून लेकर के आए कि अगर जो है मदद में अल्लाह का शरीक जिंदों को बना लो तो तौहीद और मुर्दों को बना लो तो शिर्क? ये आप कहाँ से लेकर के आए? जरा बताइए मुझे, किस किताब में आपने ये सब पढ़ा? कुरान हमें यही कहता है ना कि ये मुर्दे हैं, सुनते नहीं। अरे नफा नुकसान का मालिक कौन है? सुनिए, नहीं, अभी तो वो नफा नुकसान की बात अलग है। आप जो ये शिर्क का जो मतलब आप समझा रहे हैं कि मुर्दों से मांगना शिर्क, जिंदों से मुर्दों को शरीक करना शिर्क, जिंदों को शरीक करना तो ये आप कहाँ से लेके आए? हम तो ये जानते भाई हम कह रहे हैं कि आपसे हमने 10 रुपए मांग लेते, ये शिर्क हो गया। नहीं तो असल में देखिए हमारा एक जो नजरिया, जो मदद की ताकत नहीं रखता है, यहाँ नमाज के, यहाँ उसकी नियत और यहाँ मांगना, ये आपको फर्क नहीं समझ में आ रहा है? मांगना तो दूर की, अभी मैं शिर्क पर बात कर रहा हूँ। शिर्क वही तो मैं कह रहा हूँ। शिर्क मैं आपको तुम खजड़नी मजड़नी उसमें मिला रहे हो, तुम्हें शर्म नहीं आ रही है? अरे मैं आपको समझा रहा हूँ शिर्क। देखिए क्या समझा रहे हो तुम? खुद मुशरिक को क्या मुझे समझाओगे? शिर्क तो ही वो तुमने हमारा जो है ईमान ताज़ा कर दिया। और भी मेरे रसूल फरमाते हैं कि एक कौम पैदा होगी जो मुसलमानों को मुशरिक कहेंगे, तो तुम हमारा ईमान ताज़ा कर रहे हो, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ईमान। और कुरान में, कुरान तो खुद का कह रहा है कि अक्सर उसमें ईमान लाने के बाद ही मुशरिक हैं। अस्तगफिरुल्लाह, लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। झूठों पर अल्लाह की लानत हो। किसने कहा? अबे तुम लोग अपने पीरो फकीरों की मूर्ति तक बना करके पूछ रहे हो। सुनो, तुम कह रहे हो कि पहली बात तो मैं आपको पहले शिर्क के बारे में बता। देखो हमारा अकीदा ये है कि अल्लाह का शरीक आप जिंदों को बनाएं, मुर्दों को बनाएं, पत्थर को बनाएं, मिट्टी को बनाएं, दरख्त को बनाएं, जानवर को बनाएं, जिसको एक तिनका को भी अगर अल्लाह का आप शरीक बनाएंगे तो आप मुशरिक हो जाएंगे। ठीक है? बेशक। लेकिन आपने जो उसूल बनाया कि मुर्दों को अगर शरीक करो तो शिर्क, जिंदों को शरीक करो तो ही दिया। मुर्दे मदद करते हैं। अरे तो यही मुर्दे मदद करते हैं, मैंने मदद की बात की है। अरे अभी आपने शिर्क कहा है। आपने कहा हम बेशक शिर्क है वो। तो मैं शिर्क का डिफिनेशन आपसे समझना चाहता हूँ ना। हाँ, कि मैं तो ये जानता हूँ कि मुहद्दिसीन, मुफस्सिरीन और जो है तमाम जो है जितने सुन्नी सहीहुल अकीदा बुजुर्ग जितने भी गुजरे हैं ईमान वाले, सबका यही अकीदा है कि अल्लाह का किसी को भी शरीक बनाओ, भले वो जिंदा हो या मुर्दा, वो इंसान हो या गैर इंसान, जानवर, दरिंदे परिंदे, वो शिर्क ही होता है। लेकिन आप यहाँ कह रहे हैं कि अगर कब्र वालों को शरीक बना लो तो शिर्क, और कब्र में जो नहीं गए, जो यहाँ मेरे भाई मदद मांगने की बात हुई है ना। अरे आप शिर्क की बात कर रहे हैं ना। तो शिर्क तो है वो। तो कैसे शिर्क हुआ फिर?
शिर्क होगा। मुर्दों से मदद मांगना क्यों शिर्क नहीं है? प्यारे सुनो सुनो, मैं आपको समझिए, देखो जैसे अल्लाह के अलावा अगर हम जिंदों के लिए नमाज पढ़े तो शिर्क होगा, कब्र वाले के लिए नमाज पढ़े तब भी शिर्क होगा। जो शिर्क होता है ना वो सबके लिए शिर्क होता है, ऐसा नहीं कि एक के लिए दूसरे के लिए तौहीद। इबादत किसके लिए होती है? इबादत अल्लाह ही के लिए है ना। हाँ तो अल्लाह की इबादत मुर्दों के लिए पढ़ोगे, इंसान के लिए पढ़ोगे? वही मैं कह रहा हूँ ना कि इबादत में किसी को भी तुम शरीक करो, चाहे जिंदा हो या मुर्दा, पहाड़ हो या पत्थर, किसी को भी शरीक करेगा तो शिर्क ही होगा ना। ऐसा तो नहीं कि फना को शरीक किया तो तौहीद हो गया, फना को शरीक किया तो जो है शिर्क हो गया, ऐसा तो नहीं है ना। तो हम शरीक की बात कहाँ करें? हम तो कह रहे हैं कि जिंदों से मदद मांग रहे हैं आप। हाँ। कह रहे हमको क्या कि हम परेशान हाल हैं। हाँ। खुदा समझ के नहीं मांग रहे हैं ना उससे। अच्छा। लेकिन तुम तो उसको पुकार रहे हो जो मर गया, कब्र के हजारों मन मट्टी के अंदर दफन है। उसको क्या समझ के मांग रहे हो कि वो हम तुम्हारी मुश्किलों को हल कर देगा? हम तो उससे मांग रहे हैं कि अगर वो हल करेगा, ठीक नहीं करेगा तो कोई दिक्कत नहीं। तुम तो मांगते हो, यकीन रखते हो, वैसा डरते भी हो अल्लाह की तरह कि ये देगा ही देगा तुम्हें, मन्नत हमारी पूरी ही कर देगा। हम मन्नत मांगते हैं किसी से। आपने ये बात मान लिया कि अगर बंदा समझ के मांगा जाए तो शिर्क नहीं होता, इसलिए कि जो हयात हैं उनसे बंदा समझ ही के तो मांगते हैं ना। तो अगर कब्र वालों को बंदा समझ के मांग ले तो कैसे शिर्क? कब्र वाले भाई, कब्र वाले जिंदा कहाँ है? बंदे तो है, जिंदा कहाँ है? कैसे? वो तुम्हारे नफा नुकसान के मालिक हैं। देखो कब्र वाले तुम्हें कुछ नफा दे सकते हैं। मेरी बात आप सुने कि कब्र वाले जिंदा नहीं होते। कुरान तो कहता है वला तक़ूलू लिमन युक़्तलू फी सबीलिल्लाह। अरे मेरे भाई, किसके बारे में है वो? किसके बारे में है? किसके बारे में है? शहीद अल्लाह के वली नहीं है? शहीद के बारे में है। तो वो अल्लाह के वली शहीद क्या हुआ भाई? झूठ क्यों बोलते हो? मतलब शहीद नंगे शाह मर गए, जो बिस्तर में मरा वो शहीद है? अरे ये बताओ, अल्लाह के वली अगर शहीद नहीं होते तो फिर कौन वली होते हैं? नहीं, कौन वली शहीद हम बोलते हैं? शहादत। अच्छा गिनाओ तुम शहादत, कौन शहीद हुआ है? किसी को ना मानो, शहीदों को तो मानते हो ना वली? मैं मानता हूँ शहीदों को, बेशक मानता हूँ। तो शहीदों को तो जिंदा मानते हो ना। वला तक़ूलू लिमन युक़्तलू, इसकी तफसीर पढ़े हो? जो मैं बता रहा हूँ पहले वो जवाब दो। शहीदों को आप जिंदा मानते हो ना? हाँ मानता हूँ मैं। तो अब उनकी रूहें कहाँ है? उनकी रूहें कहाँ है? कहाँ है? सबसे परिंदों के अंदर है, जन्नत के अंदर। अरे तो वो जिंदा कब्र में कौन ढूंढ रहे हो? अच्छा, तो कब्र में उसका ताल्लुक कब्र से नहीं है? कहाँ कब्र से उसका ताल्लुक है? अच्छा, तो मेरे नबी फरमाते हैं, मेरे नबी उहद के जो है मैदान में जाते पहाड़ पे तो सलाम फरमाते थे, तो कब्र में क्यों सलाम? तो भाई कब्र में जाकर करना है, या हरल कुबूर। अरे तो कब्र, ये तो मुनादा है ना, या हर्फ निदा है? अच्छा हाँ, या हर्फ निदा है ना, या पुकारा जा रहा है ना मुर्दे को। अब मुझे ये बताओ, के लिए पुकारा जा रहा है? आप जब हैं, यानी कि आप घर में रहते हैं या कहीं बाहर से आते हैं, आपके घर में कोई सोया हुआ होता है, आपके घर से लाताल्लुक होता है, उनको आप सलाम करते हैं? अच्छा बताइए, ये कब्र में कौन सी जिंदगी है? जवाब दो प्यारे। पहले आप कहीं घर से बाहर से घर आए, आपके घर में घर वाले सोए हुए हैं या आपके घर वाले घर में हैं ही नहीं है, तो क्या आप सलाम करते हैं? बेशक सलाम का। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर घर में घर वाले सोए हुए हैं फिर भी सलाम करते हैं सोए हुए लोगों को? भाई कोई हो सलाम करके ना, हमारे नबी ने सलाम करके अंदर दाखिल हो जाओ। अरे तो सलाम कोई जवाब नहीं दे, फरिश्ते जवाब देंगे तुम्हारा। अरे नहीं, आपने नहीं तो मतलब गैब में आप सलाम करते फरिश्तों को हैं? गैब में फरिश्तों को आप किसी घर में दाखिल हो, उदखुलूहा बिसलाम, यानी सलाम के साथ दाखिल हो जाओ। हाँ तो सलाम तो, अरे आप घर में अगर दाखिल हुए अपने, तो आपके घर वाले सो रहे। अच्छा ये बताओ, लेटे हुए को सलाम करना जायज है? भाई किसी को सलाम कर सकते हैं, सलाम का ताल्लुक कहाँ से? देखो सलाम जो है ना, सलाम कर रहा हूँ मैं, सलाम अगर किसी को करे तो उस पर जवाब वाजिब होता कि नहीं होता? जवाब बेशक वाजिब होता है ना। तो अब जो लोग लेटे हुए हैं उनको सलाम करने की जो है बारे में शरीयत ने ताकीद किया कि उनको सलाम करो। नहीं तो कहाँ से मना? नहीं तो ठीक है, आप जो कह रहे हैं कि शरीयत में उनको मना किया, तुम तो बात घुमा फिरा के पता नहीं कहाँ कहाँ ले जा रहे हो। मैं यही कह रहा हूँ कि देखो, हम अक्लमंद लोग, ईमान वाले, हम लेटे हुए जो सोए हैं उनको सलाम नहीं करते हैं। क्यों नहीं सलाम करते भाई? उनको सलाम करते हैं। आप वहाँ भी अगर सलाम करते हैं लेटे हुए को, तो बताइए कि हाँ, जो सो जाते हैं हम उनको सलाम करते हैं। हम दाखिल हुए, सलाम इस अंदाज से करो कि अगर जागने वाला सुन ले, सोने वाला न सुने। मैं दाखिले की और जो है जागने वालों की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सोने वाले की बात कर रहा हूँ कि सोने वाले। हम दाखिले की बात कर रहे हैं, घर में जहाँ भी दाखिल होंगे सलाम के साथ दाखिल। मेरा जो सवाल है आप उसका जवाब दो ना। उसी का जवाब तो दे रहा हूँ मैं। मेरा सवाल है, सोने वाले को आप सलाम करते हैं क्या? जो सो रहा है नहीं, मैं सोने वाले को सलाम करूंगा, लेकिन जहाँ मैं दाखिल होंगे जिस घर में, उसको मैं सलाम करूंगा। अरे मेरा सवाल फकत इतना ही है कि सोने वाले को आप सलाम करते हैं या नहीं, इतना मुझे बताइए। भाई सोने वाले को सलाम कौन करेगा? अच्छा ये बताओ, तो कब्रिस्तान में जब वो कब्र पे होते नहीं तो फिर नबी पाक क्यों सलाम कर रहे हैं और उम्मत को क्यों तालीम दे रहे कि सलाम करो?
جب قبر سے شہید کا تعلق نہیں ہوتا ہے تو پھر نبی پاک خود سلام کر رہے ہیں، امت کو تعلیم بھی دے رہے ہیں کہ سلام کرو. بھائی قبر سے تو ہر ایک بندے مومن کا تعلق ہے، سب لوگ قبر کی زندگی گزار رہے ہیں، لیکن شہیدوں کی جو روح ہوتی ہے وہ کہاں ہوتی ہے؟ ارے تو ان کا تعلق قبر سے ہوتی ہے نا. نہیں، شہیدوں کی روح اصل کہاں ہوتی ہے؟ روح جنت میں ہی ہو وہ. ہاں تو اللہ نے اس کو قید کر دیا ہے کیا؟ کیا جنت میں ہوتی ہے نا؟ اللہ نے تمہیں کیسے پتا چلا کہ حدیث پاک میں ہے السجن للمؤمنین وجنت للکافرین، دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافروں کے لیے جنت ہے، اور آخرت جو ہے کافروں کے لیے قید خانہ ہے. تو یہ بتاؤ کہ کافروں کی روحیں تو آخرت میں قبر میں قید کر دیا جاتا ہے، کیا مومنوں کو بھی قید کر دیا جاتا ہے ان کی روحوں کو؟ اچھا بتایا، ہم کو یہ بتایا کہ چلیے میں سلام کیا تو کیا وہ سنتے ہیں تمہارے آپ کا سلام؟ کون؟ مطلب شہداء کو سلام کرتے وہ نہیں سنتے سلام؟ نہیں، آپ بتائیں دلیل پیش کیجیے. سنتے ہیں؟ ارے ہمارے نبی نے سلام کیا، اس کا مطلب سنتے ہیں جب تو سلام کیے. سلام کی ارے سلام تو سلام کرنے کے مراد تھوڑا کہ وہ سن لے. تو اچھا تو سلام کیوں کیا جاتا ہے پھر نہیں سنے تو؟ اچھا آپ لیٹے ہوئے کو سلام کیوں نہیں کرتے؟ جو سوتے ہیں میں پوچھ رہا ہوں کہ دلیل دیجئے کہ اللہ کے نے کہیں فرمایا ہو کہ سلام میں اس لیے کرتا ہوں تاکہ وہ لوگ سنتے ہیں. ارے قرآن کی تعریف صاف واضح کر رہی ہے کہ وہ لوگ اے نبی جی آپ کو نہیں سنا، آپ ان کو نہیں سنا سکتے، اللہ جی چاہے آپ اس کو سنا دیتا ہے. دیکھو سیلفی صاحب، بات ایسی ہے کہ ابھی جو آپ آیت لے کے آ رہے ہیں نا کافروں والی، اس میں تو آپ کا دھوتی کھول دوں گا میں، ٹھیک ہے؟ ابھی ادھر لائیے نا بھائی، ابھی ادھر مت جائیے. ابھی ادھر میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ دلیل اتنا ہی کافی ہے کہ میرے نبی نے سلام کیا تو واضح پتہ لگ گیا کہ سلام ان کو کیا جاتا ہے جو ہوش میں ہوتے ہیں، جو جواب دے سکتے ہیں. تو میرے نبی نے سلام کر کے یہ واضح فرما دیا کہ قبرستان میں قبر والے شہداء کا تو بڑا مقام ہے. کہاں بھائی یہ لکھا ہوا ہے؟ کہاں لکھا ہوا ہے کہ سلام کیا تو قبر سے قبر والے جواب دیتے؟ یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ مطلب تو نبی پاک نے سلام کیوں کیا بتاؤ؟ کیوں سلام کیا پھر نبی پاک نے؟ ارے سلام کا معنی کیا ہوتا ہے؟ تم پر سلامتی ہو. ہاں تو تم پر سلامتی ہے تو سلام کا جواب دینا ضروری ہے. میں کسی قوم میں داخل ہوا تو کیا کہا کہ مطلب کہ اے قوم والے تم پر سلامتی ہو. اچھا یہ بتاؤ، آپ اگر میں لیٹا ہوا ہوں تو آپ مجھے سلام کریں گے، یا آپ کا باپ آپ دیکھ رہے ہیں کہ لیٹا ہوا آپ ان کو سلام کریں گے لیٹے ہوئے حالت میں؟ آپ میری بات سنیے پہلے. میں کسی قوم پر داخل ہوا، کوئی وہاں نہیں ہے، میں کیا کہوں گا کہ اس قوم کو اللہ سلامت رکھے. ہاں مطلب کوئی کیا ہو گیا؟ وہ کیا ہو گیا؟ سلامتی کا معنی کیا ہوگا؟ اللہ کے نبی نے صحیح مسلم کے اندر ہے کہ یہ دعا ہے کہ السلام علیکم یا اہل دیار والمؤمنین والمسلمین، اے مومنین کی دیار آپ پر سلامتی ہو. آپ پر کیا ہو؟ سلامتی ہو. ترجمہ دیکھو. اور انشاءاللہ ہم بھی تم سے ملنے والے ہیں. ہاں تو کہاں تو کن کو کہہ رہے تھے؟ ہم بھی تم سے ملنے والے ہیں. مخاطبین کو کہہ رہے ہیں، قبر والوں کو کہہ رہے ہیں. قبر والوں کو کہہ رہے ہیں نا. ہاں تو مطلب قبر کوئی ضروری ہے کہ اگر ہم جس سے مخاطب ہوں وہ سن ہی رہا ہو؟ تو نہیں سنے تو پھر اچھا یہ بتاؤ جو نہیں سن رہا ہے آپ ان سے مخاطب ہوتے ہو، وہاں بھی ان سے بھی مخاطب ہوتے ہیں کیا جو نہیں سن پاتا؟ مطلب تو آپ ثابت تو کریں، آپ ثابت ہونا کریں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مخاطب ہوئے ہیں. ایک حدیث دکھائیے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہو کہ مردے جواب دیتے ہیں. ارے الحمدللہ حدیث ہے بخاری شریف میں، جب حضرت جنگ بدر کے مقتولین کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہیں جن کا وعدہ دیا تھا وہ جو ہے تم کو مل گیا، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اعتراض کیا کہ یا رسول اللہ یہ تو مر گئے کیسے سنیں گے؟ تو میرے نبی نے فرمایا کہ یہ تم سے زیادہ سننے کے معاملے میں. ٹھیک ہے ابھی میں پہلے مجھے یہ بتاؤ حدیث پیش کرو. چلو واٹس ایپ حدیث ڈالو. تو الحمدللہ یہ بخاری شریف کی حدیث ڈالو. بخاری حدیث ڈالو واٹس ایپ پہ. ڈالوں گا. اب یہ بتاؤ کہ تم نے ابھی خود حدیث پڑھی کہ نبی پاک نے قبر والوں کو مخاطب کیا، تو وہاں بھی جو لوگ سلام کا جواب نہیں دے سکتے ان کو سلام کرتے ہیں، اور جو مخاطب جو سن نہیں پاتے ان کو مخاطب کرتے ہیں کیا وہاں بھی؟ یعنی کہ وہاں بھی بہروں سے بھی بات کرنے لگے آج کل، مطلب جن کو سننے کی طاقت نہیں ہے ان سے بات کرتے کیا وہاں بھی؟ ابے سلام کا معنی کیا ہوتا ہے؟ تم پر سلامتی ہو. ٹھیک ہے. ارے تو سنو، سلامتی کن تم پر سلامتی ہو. تم پر سلام. وہ اگر مردہ پڑا ہوا ہے تو اس کو بھی کہیں گے کہ اے مطلب کہ مرنے والے تم پر سلامتی ہو. تو نبی پاک نے کہاں کہا کہ اے مرنے والے؟ کیا تو کافر ثابت ہو گیا. تو حدیث پاک کی وہ قرآن کی آیت ہے ان لا تسمعوا الموتى لا تسمعوا، نہیں سنتے. سنو ہاں تو وہ کون ہے؟ وہ تو تمہارے باپ ابو جہل عتبہ شیبہ ہے. چلو اسی ارے یار چپ چاپ ہو جاؤ، یار چپ چاپ ہو جاؤ. مردوں سے مراد کون ہے؟ کون ہے یہاں پہ؟ اس آیت کی تفسیر پڑھی تم نے؟ قرآن صاف کر رہا ہے انک میتون وانہم میتون. آپ مرنے والے نبی جی، اور سب مرنے والے ہیں. ارے حضرت عمر فاروق تو کہتے ہیں کہ میرا جنازہ لے جا کے وہاں پہ رکھنا اور اجازت طلب کرنا، اگر اجازت دے دے. کہاں لکھا ہے حدیث؟ الحمدللہ مسلم شریف کی ابھی حدیث میں تمہارے منہ پہ ٹھوسوں گا. سب بھیج رہا ہوں. اب پہلے مجھے جو تم آیت پڑھی ہے انک لا تسمع الموتى،
یہ مومنوں کے تعلق سے ہے یا کافروں کے تعلق سے؟ پہلے اس پر وضاحت کر. نہیں تم پہلے یہ حدیث پیش کرو. آیت میں تو نے جو ڈنڈی ماری ہے ابھی تیرا دھوتی میں اتار رہا ہوں اس سے. بتائیے آیت کس کافروں کے مذمت میں نازل ہوئی یا مومنوں؟ یہ سب کے لیے ہے. ہاں ثابت. یہ آیت سب پر فٹ ہوتی ہے. فٹ دیکھو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. اب آگے خارجی فٹ کرتے ہیں. خارجی فٹ کرتے ہیں. تو ہو گیا ثابت. تم خود کر رہے ہو نا, ہم تھوڑی کروا رہے ہیں. خارجی فٹ کرتے ہیں نا. کافروں کی مذمت والی آیت کو مومنوں پر چسپا کرتے ہو, اور یہ تمہارے صحابہ نے بتایا ہے بھائی. اور جو کہاں یہ اچھا ٹھیک ہے کہاں لکھا ہوا ہے؟ جو صحابہ کے طریقے پر چلے گا وہی جنتی ہے. اچھا صحابہ ایسے لوگوں کو خارجی کہتے تھے, ہم بھی تم جیسے لوگوں کو خارجی. یہ تو پتا ہے کہ نہیں, یہ رول ہے, یہ قاعدہ ہے, جس پر فٹ ہوگا اسی کو گفٹ ملے گا. ہاں اگر یہ رول ہوتا تو صحابہ تم جس کو پکارتے ہو وہ مکھی پیدا کر سکتا ہے. الحمدللہ. مکھی کیا پیدا کر سکتا ہے؟ مکھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے چمگادڑ بنایا ہے. نہیں تم جس کو پکارتے ہو کس کے حکم سے؟ کس کے حکم سے؟ اللہ نے کیا ہے. وہ معجزہ تھا. تمہارے ننگے پیروں فقیروں کو معجزہ ملا تھا. ہم کہتے ہیں اللہ کے ہی عطا سے جو کچھ کرتے ہیں نا سب اللہ کے عطا سے. دھوتی میں کھولا آپ چلے گئے نا, قبر میں چلے گئے, اب کوئی اس کو اختیار نہیں ہے. قبر میں جانے کے بعد سب معجزہ ختم, کوئی اختیار نہیں ہے ان کو. دلیل دے. کیا دلیل دوں؟ دلیل دے کہ قبر پہ جانے کے بعد جو ہے کوئی اختیار نہیں رہتا ہے. چل قرآن کی آیت پڑھ. قرآن خود کہتا ہے کہ وہ مطلب کہ قبر کے اندر ہے, وہ آج تمہارے ذرہ برابر نفع نقصان کرتے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق نے جو ہے حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے اجازت کی طلب فرمائے ہیں, وصیت کیے تھے. حضرت سیدنا عمر فاروق وصیت کر کے گئے کہ اجازت طلب کرنا, صحابہ کے نقش قدم پر ہم چل رہے ہیں, الحمدللہ ہم جنتی قوم ہیں, تم جہنمی قوم. اچھا جنتی قوم ہے. دیکھو یہ کال ریکارڈنگ ہو رہی ہے, یہ بیٹا سرٹیفکیٹ دے رہا ہے کہ ہم جنتی قوم ہیں. حدیث آیت پڑھ, حدیث پڑھ. تو حدیث تو پڑھ پہلے, یہ حدیث پیش کر. صحیح بخاری کی تو کہہ رہا تھا نا کہ اجازت طلب کی. لا حدیث لا. ہاں حدیث لا. ارے حدیث ہم دے رہے ہیں نا, پہلے تو آیت وضاحت نہیں کرے گی. وہی تو کہہ رہا ہوں کہ کوئی نفع نقصان کا مالک نہیں ہے سوائے اللہ کے. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ, جب میں مریض ہوتا تو کون سی بات دیتا ہے؟ ہاں ارے تو دیکھو بذات اللہ کے سوا دنیا میں کوئی نہیں, یہاں تک کہ ہمارے رسول اعظم بھی نہیں ہے جو کسی کو فائدہ پہنچائے بذات. لیکن تو پھر کیسے کہہ دیے کہ وہ مدد کرتے ہیں ہماری؟ کرتے ہیں نا, اللہ نے دیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کیسے مردوں کو زندہ کرتے تھے؟ ہاں اللہ کی توفیق سے. ارے تو وہی تو ہم کہتے جاہل کہ اب وہ قبر میں چلے گئے تو کہاں سے ہیں؟ نہیں وہ قبر میں ان کا تم کہاں ہے کہ قبر میں جانے کے بعد وہ ابھی ان کا معجزہ زندہ ہے؟ ارے تو تم ہی دلیل دے دو نا کہ قبر پہ جانے کے بعد وہ تم عیسیٰ علیہ السلام کی قوم ہو, تم عیسیٰ علیہ السلام کی امت ہو. اچھا یہ بتاؤ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیا ہے کیا تم عیسیٰ علیہ السلام کی امت ہو. سن ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم عاشق ہیں, اس لیے ہمارے نبی کے تم عاشق ہی ہو, عاشقوں معشوقیت کرتے ہو. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جو کمال تھے وہ ہمارے نبی نے کر کے نہیں دکھایا. کیا دکھایا؟ میں مانتا ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں کو زندہ کیا ہے. ہاں تجھے انگریزوں نے پالا پوسا, پروان چڑھایا, انگریزوں کا پٹا ڈال کے گلے میں تو بھونک رہا ہے. وہ چھوڑو انگریز میں چھوڑو, یہ پہلے اس میں سے بات کرو تم کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں کو زندہ کیا, اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ معجزہ نہیں عطا کیا گیا, کیونکہ جب تم لوگ مشرک اتنے حد تک گر سکتے ہو تو اگر معجزہ عطا کر دیا جاتا تو تم کہتے کہ دیکھو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں کو زندہ کر رہے ہیں. کدھر بھاگ رہا ہے؟ میں کہتا ہوں کہ تجھے اگر تو انگریزوں کا چھوڑا ہوا ٹٹو نہیں ہے نا, انک لا تسمع الموتى میں مومنین داخل ہے, ثابت کر. ورنہ انک لا تسمع الموتى, مرتا کون ہے؟ مرتا کون ہے؟ کون مرتا ہے؟ مردے سنتے نہیں ہیں. یہ کس کے بارے میں ہے؟ ٹھیک ہے, مطلب مردے سنتے نہیں ہیں, مرتا سب کو ہی ہے, تو پھر قرآن کیوں کہہ رہا ہے بل احیا؟ کیا بل احیا؟ قرآن بل احیا وہ شہداء کے بارے میں ہے. وہ انسان نہیں ہے, وہ مرتا نہیں ہے, وہ شہداء کے بارے میں. ان کی جو ہے تم بتاؤ, تم شہید زندہ مانتے ہو نا حقیقی. سامعین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ مردود زمانہ, یہ وہاں بڑا, یہ انگریزوں کا پیدا کردہ, انگریزوں کے جو ہے کارکنان یہ آتے ہیں اور بکواسات کرتے ہیں. ان کو اگر ایک سوال میں پکڑو تو یہ دوسرے کی طرف بھاگ جاتے ہیں, دوسرے میں پکڑو تو تیسرے کی طرف بھاگ جاتے ہیں. تو ان کے ساتھ کافی لمبی بات ہوئی ہے, لیکن یہ ایسے ہی بھاگتا رہا ہے, مطلب سوالوں کا یہ جواب دیتا ہی نہیں ہے, دینے کو تیار ہی نہیں ہوتا, جہاں بھی پھنستا ہے بیتوکی بکواسات کرتا ہے. تو آپ نے اندازہ لگا لیا ہوگا کہ وہابی کتنا بڑا بیوقوف ہوتا ہے, اور میں تو کہتا ہوں کہ بیوقوف بھی خوش نصیب ہوتا ہے. یہ بیوقوف کے نام پر بھی دھبا ہے, کیونکہ بیوقوف تب تک بیوقوف ہوتا ہے جب تک وہ کسی کی نصیحت پر عمل نہیں کرتا. لیکن یہ اتنا بڑا بیوقوف ہے کہ یہ سوچ سمجھ کر کے جان بوجھ کر کے بھی جو ہے عمل نہیں کرتا ہے, اس کو ترک کرتا ہے.
تو کیونکہ بھائی چلو بیوقوف کو جب سمجھ میں نہیں آتی بات تب وہ جو ہے اس پر عمل نہیں کرتا، لیکن یہ جان بوجھ کر کے جو ہے حق کو پس پشت ڈال کر کے گمراہی میں پڑا ہوا ہے۔ تو بتائیں کہ ان سے بڑا بیوقوف دنیا میں کوئی ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا۔ تو کیوں؟ اس لیے کہ ان کے مقدر میں اللہ نے جہنم لکھ دیا ہے اور ان کے مقدر میں کفر لکھ دیا ہے، اس لیے یہ جو ہے سدھرنے کے نہیں ہیں، ان کو سمجھانا نہ سمجھانا ایک برابر ہے۔ تو لہٰذا آپ حضرات اس وائس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور صدقہ جاریہ کی نیت سے اگر آپ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرتے ہیں تو اللہ کی رحمت سے بعید نہیں کہ آپ کے نامہ اعمال پر نیکیوں کا اضافہ کر دیا جائے۔